प्रिंस मोयुद्दीन साहब। स्पीकर, पूरे मलाकन डिवीजन के लिए फर्टिलाइजर DAP और सोना यूरिया ले जाना बंद किया गया है। तो ये उधर काश्तकारी का मौसम है, तो वो लोग कैसे काश्त करेंगे? तो ये एक बड़ी मुसीबत हो जाएगी। मैं आपकी वसादत से प्राइम मिनिस्टर साहब के नोट्स में ये बात लाना चाहता हूँ। और दूसरा, मैंने उनसे होम सेक्रेटरी से मैंने बात की, तो उन्होंने कहा कि ये हाई एक मीटिंग में ये फैसला हो चुका है। मैंने कहा चित्राल में तो खुदा के फजल से कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें खाद क्यों नहीं लाया जाता? खाद ले जाने क्यों मना किया गया है? तो मैं आपकी वसादत से प्राइम मिनिस्टर साहब की नोटिस में ये बात लाना चाहता हूँ कि अगर फर्टिलाइजर मलाकन डिवीजन के लिए बंद किया गया प्रिंस तो उसका क्या? साहब, क्योंकि अभी यही कट मोशंस आ रहे हैं, तो मेरी नहीं मैं कम्युनिकेशन मिनिस्टर साहब से ये गुजारिश करूंगा कि लवारी टनल सिक्योरिटी की वजह से काम सस्पेंड हो गया है, उधर कोई खतरा नहीं है। मैंने उनको यकीन दहानी की है। मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि मुतालिका अफसरों की मीटिंग कॉल करके इस काम को दोबारा से शुरू कराएं। थैंक यू वेरी मच। लास्ट में अभी शुक्रिया जनाब स्पीकर। मैं आपकी वसादत से प्राइम मिनिस्टर साहब के नोटिस में एक बहुत सीरियस कट मोशन पे अगर आप बात करें तो ठीक है, वरना नो पॉइंट ऑफ ऑर्डर्स। एग्रीकल्चर पे आप कट मोशन पे बात करें जी। जी प्रिंस मोयुद्दीन साहब जी, कट मोशन पे ही बात करें, स्पेसिफिक एग्रीकल्चर पे। मैं जी ये सीरियस मामला उसके नोट्स में ला रहा था कि मलाकन डिवीजन के लिए फर्टिलाइजर खाद बिल्कुल बंद कर दिया गया है, तो काश्तकार क्या करेंगे? अभी जवार के काश्त का मौसम है, चावल के काश्त का मौसम है, ये मैं प्राइम साहब के नोट्स में लाता हूँ। ये बहुत सीरियस मामला है, ये भी एग्रीकल्चर से मुतालिक ही है। ठीक है, मिनिस्टर साहब जवाब देंगे जी। रियाज फतेहाना साहब जी। जनाब स्पीकर, मैं चित्राल से ताल्लुक़ रखता हूँ और ये बात मेंबरान साहबान को बड़ी अजीब लगेगी कि सिर्फ 1947 में पाकिस्तान बना और नेशनल ग्रिड से बिजली चित्राल को 1991 में दी गई, और वो भी सिर्फ 2 मेगावाट। वो 2 मेगावाट जो बिजली दी गई थी उसमें से अभी मुश्किल से 600 किलोवाट बिजली चित्राल आ रही है, सिर्फ 2 टाउन चित्राल और द्रोश के लिए। इसके अलावा मैंने मुहतरम मिनिस्टर साहब के नोट्स में ये बात लाया है कि मरहूम जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के वक़्त में 2 मेगावाट के एक हाइड्रो स्टेशन चित्राल में बना था, जो कि 2 मेगावाट बिजली वो पैदा करता था। अभी उनके जनरेटर्स ख़राब होने की वजह से सिर्फ 600 किलोवाट बिजली वो पैदा कर रहे हैं। तो मैं मिनिस्टर साहब से ये गुजारिश की है कि उधर 2 डीजल जनरेटर्स हैं कि अगर बिजली की शॉर्टेज हो जाए तो डीजल जनरेटर्स को डीजल डालने की इजाज़त होनी चाहिए, ताकि कम से कम इस दौरान 600 किलोवाट बिजली वो पैदा अगर करेंगे तो कुछ न कुछ लोगों का मदावा होगा, कुछ सहूलत होगी। अलावा इसके जो 2 जनरेटर्स ख़राब हो चुके हैं उनकी जगह पे या तो नए जनरेटर्स लगाए जाएं या उनको फौरी तौर पर उनकी रिपेयर की जाए। हालत ये हो गई है कि प्रॉपर चित्राल और द्रोश में जो बिजली की शॉर्टेज की वजह से लोगों के टेलीविज़न, उनके फ्रिज, उनके फ्रीजर सब कुछ जल गए हैं और ख़राब हो गए हैं और लाखों रुपए का गरीब लोगों का नुकसान हो गया है। तो मेरी गुजारिश है मिनिस्टर साहब से कि वो उन्होंने मेरे साथ वादा भी किया है कि 2 डीजल जनरेटर्स के लिए तेल की इजाज़त दे दें और साथ जो जनरेटर्स ख़राब हो चुके हैं उनके रिपेयर का या उनकी जगह नए जनरेटर्स लेने की फौरी तौर पर इंतज़ाम होना चाहिए। अलावा इसके गोलेन गोल हाइडल प्रोजेक्ट जो कि 106 मेगावाट बिजली पैदा करेगा, उस पर काम शुरू हो चुका है सिर्फ कॉलोनी का, और इस साल के बजट में काफ़ी रकम उसके लिए रखी गई है, जिसके लिए मैं मिनिस्टर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। लेकिन उधर काम को तेज़ करना चाहिए, कम से कम 3-4 साल में वो काम अगर मुकम्मल हो तो मौजूदा गवर्नमेंट का ये वादा कि इस अपने टेन्योर के दौरान बिजली का जो मसला है ये गवर्नमेंट हल करेगी। तो मेरे ख्याल में वहाँ ये प्रोजेक्ट अगर हो गया
تو کم از کم ملاکنڈ ڈویژن میں جتنی بجلی کی ضرورت ہے صرف گولین گول اس کو پورا کر سکے گا۔ علاوہ اس کے میں نے مرزا صاحب سے 3-4 دفعہ پہلے بھی ریکویسٹ کی ہے، انہوں نے مانا ہے کہ وہ چترال کا دورہ کریں، میں ہیلی کاپٹر کا انتظام ان کے لیے کروں گا، اور جن جن جگہوں میں 100، 200، 300 میگا واٹ بجلی پیدا ہونے کی گنجائش ہے میں ان کو دکھاؤں گا۔ وہ اپنے ساتھ ایک ایکسپرٹ انجینئر کو لے آئیں، جیسے ہمارے دوست یہاں کوہستان نے کہا ہے، کوہستان سے جس ممبر صاحب نے کہا ہے، ہمارے ایریاز میں دیر میں، چترال میں، سوات میں، گلگت سائڈ پہ، کوہستان میں دریا ہیں، نالے ہیں، ادھر اگر چھوٹے چھوٹے ڈیم بنا کے بجلی پیدا کی جائے تو یہ مسئلہ حل ہوگا، بجائے اس کے کہ بڑے ڈیمز کے لیے فیزیبلٹی اور اسٹیمیٹ پھر ڈونر کنٹریز کا درخواستیں، اس میں سال ہر سال لگیں گے۔ ادھر اگر کام ہو جائے تو یہ بجلی کا بحران ختم ہو سکتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ سر۔ جناب محی الدین صاحب آن پوائنٹ آف آرڈر جی۔ شکریہ جناب اسپیکر۔ جناب اسپیکر، یہ خودکش حملوں اور دہشت گردی سے متعلق ہمیشہ بات کی جاتی ہے، سوات کی اور ملاکنڈ کی۔ میں آپ کی وساطت سے ممبران صاحبان کے نوٹس میں یہ بات لانا چاہتا ہوں کہ چترال کا سرحد تقریباً 300 میل کابل کے ساتھ ملا ہوا ہے مغربی سائڈ پہ۔ چترال ملاکنڈ ڈویژن کا ایک ڈسٹرکٹ ہے، پیسفل ڈسٹرکٹ رہا ہے، وہاں ہم نے نورستان سے کسی دہشت گرد کو چترال آنے نہیں دیا، بدخشان سے کسی کو ادھر آنے نہیں دیا، کنڑ سے کسی کو ادھر آنے نہیں دیا۔ جہاں تک سوات، شانگلہ اور بنیر کا تعلق ہے، ان 3 ضلعوں کے سرحد افغانستان کے ساتھ نہیں ملتا، اس کے باوجود ہزاروں یا سینکڑوں دہشت گرد ان ضلعوں میں رہے اور دہشت گردی کا کام کیا۔ ان کے ساتھ حکومت جو بھی ہمدردی کرتی ہے ہم اس کے ساتھ متفق ہیں گورنمنٹ کے ساتھ، لیکن چترال کا نام کوئی نہیں لیتا۔ میں ان ضلعوں کے جو ممبران صاحبان ہیں میں ان سے پوچھتا ہوں کہ 22-23 لاکھ کے قریب مہاجر بن کر یہاں سوات، نوشہرہ مختلف علاقوں میں آ گئے، ان لوگوں نے ان دہشت گردوں کو اپنے ضلعوں میں پناہ کیوں دی، ادھر رہنے کیوں دیا؟ جب 23 لاکھ 24 لاکھ لوگ ان کے مخالف تھے تو انہوں نے اس قسم کی دہشت گردی انہوں نے کیسے پھیلائی، آرمی کے افسروں کو کیسے مارا؟ تو کہ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ چترال کا نام کوئی نہیں لیتا، کم از کم سوات اور ملاکنڈ کے حوالے سے جو بات کی جاتی ہے کم از کم گورنمنٹ کو یا ممبران کو یہ تو کہنا چاہیے کہ آفرین ہو چترال کے لوگوں کو کہ واحد ضلع ہے وہ پیسفل رہے ہیں، کوئی اپریسیشن چترال کی نہیں ہے۔ تو دہشت گردی بھی ادھر ہوگی، سکول بھی ادھر جلائے جائیں گے، لوگ بھی ادھر مارے جائیں گے، پیسے بھی ان کو ہوگا، ریہیبلیٹیشن ان کو ہوگا، ہم اتفاق کرتے ہیں، لیکن چترال نے کیا گناہ کیا ہے؟ کل میں اس کے زرعی ڈیولپمنٹ بینک کے مینیجر صاحب سے میں ملا، چیئرمین سے، میں نے کہا کہ بھئی زرعی بینکوں کو جو یہ سوات چترال ملاکنڈ ڈویژن میں جو معافی ہوئی ہے اس میں چترال شامل ہے؟ تو اس کا جواب تھا کہ شاید آئی ڈی پیز کو یہ معاف ہو چکا ہے۔ جناب یہ بڑی زیادتی ہے۔ میں کہتا ہوں کہ اس ضلع، وہ ضلع جو پیسفل رہا ہے، جہاں گورنمنٹ کے لیے کسی قسم کا پرابلم نہیں ہوا، جہاں کسی قسم کی دہشت گردی نہیں ہوئی، کم از کم ان کو اس ضلع کو اپریشیٹ کرنا چاہیے اور انعام کے طور پر ڈیولپمنٹ کا فنڈ ادھر دینا چاہیے۔ میرے خیال میں اگر اس قسم کا سلوک نہ کیا گیا تو شاید وہاں لوگ بھی یہ سوچیں گے کہ کاش ہم بھی چند ایک سکولوں کو جلاتے، چند سپاہیوں کو مارتے، چند افسروں کو مارتے تو شاید ہمیں بھی گورنمنٹ کی توجہ ہماری طرف ہوتی۔ تو میں افسوس کے ساتھ کہتا ہوں کہ جب سے ملاکنڈ یا سوات کی بات ہوتی ہے چترال پیسفل ضلع رہا ہے، نہ گورنمنٹ کی طرف سے اس کا نام لیا جاتا ہے، نہ کسی ممبر اس کا نام لیتا ہے، نہ کسی قسم کی اپریسیشن ہماری ہوتی ہے۔ اس کے لیے میں بہت زیادہ افسوس کرتا ہوں۔ تھینک یو ویری مچ۔ محی الدین صاحب بہت شکریہ جی، بہت شکریہ۔ پرنس محی الدین صاحب۔
جی پرنس محی الدین صاحب آن پوائنٹ آف آرڈر. شکریہ جناب اسپیکر. جناب والا، جناب وزیر اعظم صاحب نے ملاکن ڈویژن میں زرعی قرضوں کی معافی کا اعلان کیا تھا، لیکن جب سے یہ آئی ڈی پیز یا آپریشن سے متعلق جب بھی بات ہوتی ہے تو سوات اور ملاکن ایجنسی کا نام لیا جاتا ہے. لیکن جناب والا، ملاکن ڈویژن میں 6 ضلع ہیں، ایک ایجنسی ہے جس میں چترال بھی شامل ہے. لیکن جو آپریشن ہو گیا ہے اس میں سب سے زیادہ تکلیف چترال کو ہوئی ہے، کیونکہ ہماری آمد و رفت بند ہو چکی تھی، تجارت بند ہو چکی تھی، لوگ چترال اور پشاور کے درمیان آمد و رفت نہیں کر سکتے تھے، کافی لوگ ہمارے راستے میں مارے گئے. تو میں آپ کی وساطت سے پی ایم سیکریٹریٹ کو یہ بتانا چاہتا ہوں اور جناب وزیر اعظم صاحب کو یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کیا زرعی جو قرضہ جات کی معافی کا جو اعلان ہوا ہے اس میں چترال کو بھی شامل کیا جائے، کیونکہ چترال ملاکن ڈویژن کا ایک ضلع ہے اور سب سے زیادہ مشکلات کا سامنا ہم نے کرنا پڑا ہے. اگر خدا نہ خواستہ یہ چترال ضلع کو اس میں شامل نہ کیا گیا تو چترال کے غریب لوگوں پر یہ بہت ظلم تصور کیا جائے گا. تھینک یو ویری مچ سر. جی ڈاکٹر